बस आठ दस मुसाहिमीन बचे हैं, उनमें सिर्फ दो ही तरतील वाले हैं, बाकी सारे तदबीर वाले हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द प्रोग्राम मुकम्मल होगा। आपसे बहुत अदब के साथ ये गुजारिश है कि सुकून वकार के साथ तशरीफ रखें। फिर से हम आपसे गुजारिश ये करते हैं, आपके खाने के इंतजाम हो चुके हैं, बराह करम बराह मेहरबानी आप खाना खाकर ही तशरीफ ले जाएं। अगले मुसाहिम इंग्लिश मीडियम क्लास चार के तालिब इल्म अजीजम आदिल हारून अरबी, इंग्लिश मीडियम क्लास चार के तालिब इल्म नाजरा पढ़ते हैं। आदिल हारून अरबी तदबीर कुरान करीम की तिलावत करेंगे। अगले मुसाहिम हैं इंग्लिश मीडियम कलाम चार के तालिबे इल्म अजीजम फहीमुद्दीन मुफ्ती दाऊद साहब, फहीमुद्दीन मुफ्ती दाऊद साहब तदबीर कुरान करीम की तिलावत करेंगे। Oh,
₹200 कासिम अहमद भाई भाटा की तरफ से, ₹400 गुलजार साइकिल स्टोर की तरफ से, ₹500 ईसा हासम बिल्ली की तरफ से, ₹200 मूसा मोहम्मद बतक की तरफ से, ₹200 कासम मोहम्मद बतक की तरफ से, ₹200 हुसैन मोहम्मद पाडावाला की तरफ से, ₹2000 हाजी अयूब कोवरिया गुलाबी होटल वाले की तरफ से, ₹100 एक मुस्लिम भाई की तरफ से और ₹1000 एक मुस्लिम भाई की तरफ से। अगले मुसाहिम गुजराती मीडियम क्लास 6 के तालिब इल्म है अजीजम सनाउल्ला मौलाना इस्माइल करूर, सनाउल्ला मौलाना इस्माइल करूर तदबीर कुरान करीम की तिलावत पेश करेंगे गुजराती मीडियम क्लास 6 के तालिब इल्म। Medina, sweet Medina, sweet Medina.
مساہمین باقی ہیں، ان کے بعد ان کے اول دو مسوم کا اعلان ہوگا اور اس وقت ان کا حوصلہ بڑھ جائے اور یہ دینی ترقی کر جائے، یہ ہمارے لیے بھی ذخیرہ آخرت بنے گا انشاءاللہ۔ مجموعی طور پر کچھ اور انعامات موصول ہوئے ہیں، 500 روپے مسلم بھائی کی طرف سے، 500 روپے حاجی سلیمان موسیٰ ڈیرا کی طرف سے، 500 روپے حاجی حسین موبی کی طرف سے، 1000 روپے عبد البائی جانا کی طرف سے، 200 روپے حجاب ٹیلر والے کی طرف سے، 500 روپے حاجی احمد محمد بڑایا کی طرف سے، 800 روپے حسن موسیٰ بھائی غرام کی طرف سے، اور ہمارے ادارے کے خیر خواہ، اور جب بھی ہم نے ان کے سامنے تقاضا رکھا انہوں نے ادارے کا تعاون فرمایا اور ہماری دعوت پر انہوں نے لبیک کہا۔ اپنی عدالت کے باوجود یہاں ہماری دعوت پر تشریف لائے ہمارے حاجی احمد صاحب بہرا ویران والے بہرا انٹرپرائز کی طرف سے بچوں کے مجموعی انعام کے اندر 5000 روپے موصول ہوئے ہیں، جزاک اللہ احسن الجزا۔ اگلے مساہم کو میں دعوت دے رہا ہوں، انگلش میڈیم کلاس 7 کے طالب علم ہیں، عزیزم اسامہ اقبال کبیرانی۔ اسامہ اقبال کبیرانی تدبیراً قرآن کریم کی تلاوت پیش کریں گے۔
गुजराती मीडियम क्लास 8 के तालिबिन ताली दाऊद भाटा सल्लमहु को मदद करता हूँ कि वो आए और तदीरन तिलावत पेश करें। You know.
ابراہیم انگلش میڈیم کلاس پانچ کے طالب علم عزیزم عزیر فیروز خان پٹھان صلی اللہ کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئے اور ترتیلن تلاوت قرآن کریم پیش کریں۔ لا شريك له وبلا
ماشاءاللہ کل پروگرام تین چار بچے ہیں، اس میں ایک دلچسپ مکالمہ بھی ہے، دو تین مساہمین کے بعد مکالمہ ہوگا، کچھ اور مجموعی انعام موصول ہوا ہے 500 روپے مرحبہ ملک ایجنسی، 101,000 روپے سما فائبر کی طرف سے، اور 500 روپے محمد حسین بھائی کاٹو سمراٹ فائبر کی طرف سے، 1,000 روپے اللہ رتا بھائی گرناری کی طرف سے، 200 روپے اکرما اسماعیل دلی کی طرف سے، 500 روپے حاجی محمد کمار ماسٹر کی طرف سے، اور جامعہ کاشی کلون کی طرف سے اول نمبر پر آنے والے کو 2,000 روپے، دوسرے نمبر پر آنے والے کو 1,500 روپے، تیسرے نمبر پر آنے والے کو 1,000 روپے مجموعی انعام جامعہ کی طرف سے۔ پروگرام میں شریک ہونے والے تمام طالب علم کو قرآن کریم، رہبر تجوید اور ایک عربی تقریباً 800 سے 1,000 روپے کی قیمت کا عربی کرتا، عربی جبا تمام مساہمین کو جامعہ کی طرف سے انشاءاللہ دیا جائے گا۔ اگلے مساہمین میں گجراتی میڈیم کلاس 8 کے طالب علم عزیزم فرقان سلیم شیخ، یہ دو تین مساہمین کے بعد مکالمہ، اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا یہ پروگرام مکمل ہوگا۔ آپ نے بہت ہمارا تعاون کیا، ساتھ دیا، آخر تک آپ ساتھ رہے، امید ہے کہ آپ چند منٹ انشاءاللہ مزید آپ ہمارا ساتھ دیں گے، یہ تدبیر قرآن کریم کی تلاوت کریں گے، بس 5-10-15 منٹ کے یہ قرآن کریم کی تلاوت باقی رہ چکی ہے۔ Yeah.
مساہمین کو دیا جائے گا, وہ ان کا فرض برداشت کرنے والے یہ صاحب خیر حضرات ہیں. ہمارے جامعہ کے اہم رکن مفتی فاروق صاحب مہیلا, یہ ان کی طرف سے یہ 28 سے 30 ہزار روپے کی لاگت سے یہ تیار ہوئے ہیں عربی کرتے. اس میں 10 ہزار روپے مفتی فاروق صاحب مہیلا کی طرف سے ہیں, 1500 روپے اسماعیل بھائی بڑایا جنتا پریس والوں کی طرف سے, 5000 روپے حاجی حسن بھائی کی طرف سے, 700 روپے حاجی عمر کادو کی طرف سے, 2500 روپے حاجی ابراہیم گویریا کی طرف سے, 5000 روپے محمد حسین جادا پرمکھ مانگول نگر سیوا سدن کی طرف سے, اور 5000 روپے حنیف بھائی فقیرہ کی طرف سے. یہ تقریباً 28 سے 30 ہزار روپے کی لاگت سے تمام مساہمین کے لیے عربی قیمتی کرتے تیار کیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان دینے والوں کو جزائے خیر نصیب فرمائے. اگلے مساہم شعیب ہارون کرو, یہ تدبیراً قرآن کریم کی تلاوت کریں گے. شعیب ہارون کرو جس میں بڑے بڑے
ماشاءاللہ تجوید کے متعلق ایک واضح معلومات ان طلبہ عزیز نے ہمارے سامنے پیش کی. مزید ہمیں جو انعام موصول ہوئے ہیں وہ اس طرح سے 500 روپے ہارون حسین بھائی بیرا، 500 روپے قادر سلیمان کلارا، اور 1000 روپے محمد حسین بھائی کاگور رونق فائبر والے کی طرف سے. تین مساہمین بچے ہیں، 4-5 منٹ کے ایک تبدیل اور تبدیل ہے، اس میں دعوت دے رہا ہوں. گجراتی میڈیم کلاس کے طالب علم عزیزم عبدالسلام حاجی ملتا، عبدالسلام حاجی ملتا. إِنَّ
ماشاءاللہ.